बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अजीज़ दोस्तों, यूट्यूब चैनल माई सीक्रेट डायरी उर्दू में खुश आमदीद। अजीज़ों, आज की इस वीडियो में थाई लॉटरी आने वाले ड्रा के जो कि 17 तारीख को 1 जनवरी 17 को हेल्ड होगा, उसके लिए सेकंड का एक मरतबा फिर नंबर बना के आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। बहुत सारे दोस्तों ने इसके लिए डिमांड की और कहा कि एक मरतबा फिर बनाएं। तो अजीज़ों, इसके दो चार जो तरीके हैं इसको बनाने के, मैं सिर्फ यहाँ पे एक ही तरीका इस्तेमाल करके इस पूरे को बनाकर आपको दूंगा। और थाई लॉटरी के लिए आप इसी तरह से सेकंड फोरकास्टिंग तरतीब दे सकते हैं और इसी तरह से प्राइस बॉन्ड और रितमों के लिए भी आप इस तरह से निकाल सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको ये दो साबका नंबर लेना होंगे। सेकंड के दो साबका पूरी फोरकास्ट आपको लेना होगी। इसके लिए हमने 44 ले लिया और ये फ्रंट आंकड़ा था 44 का, और बैक हमने इसका 41 ये ले लिया, यानी 44 41 की फोरकास्ट थी साबका जो कि पहले विन हो चुकी है। अब हमने इसमें से अगली फोरकास्ट तरतीब देनी है, तो देखते हैं कि कौन कौन सी फोरकास्टें इसमें से निकलती हैं। तो अजीज दोस्तों, इससे पहले भी आपसे गुजारिश पेश कर चुका हूं कि दो साबका नंबर इस तरह से आपने ले लेने हैं, यानी बैक आंकड़ा भी और फ्रंट आंकड़ा भी। इस रूटीन के लिए, ये जो नक्श वाली रूटीन है, इसके लिए आपको इस तरह से करना होगा। यानी ये फ्रंट आंकड़ा आपने ले लिया, इसको आप सबसे पहले आप 3 पर तकसीम करेंगे। यहाँ पे 44 को 3 पर तकसीम किया, 3 एक बार 3, ऊपर से एक नीचे आ गया, फिर 4 उतार लिया और 3 4 बार 12 हो गए। तो 4 में से 2 बाकी, 2 बच गया। तो अजीज दोस्तों, जब 2 बाकी बच जाए तो खाना नंबर 4 में एक अदद का इजाफा किया जाता है, जैसा कि आप पहले से जानते हैं। और फिर 41 को भी इसी तरह से हमने यहाँ पे 3 पर तकसीम किया, 3 एक बार 3 हुआ, ऊपर से एक और यहाँ से एक, और 3 3 बार 9 हुआ, तो इसके नीचे भी 2 बाकी बच गए। ठीक है जी। अब अजीज़ा, यहाँ से 14 जो ऊपर इसका जवाब आया और इसका जवाब 13 आया, इसके साथ हम इस नक्श को पूरा करेंगे और इसके सारे ज़िले इसके साथ बराबर पूर करेंगे। यहाँ भी 2 बाकी बचा, यहाँ भी 2 बाकी बचा, तो खाना नंबर 4 में इजाफा किया जाएगा एक अदद का। तो यहाँ से खाना नंबर 1 में हमने 14 लिखा, फिर इसके बाद 2 में हमने 15 लिखा, 3 में अजीज दोस्तों 16 लिखा, और यहाँ पे 18 लिखा खाना नंबर 4 में। यहाँ पे 19 20 21 22 और यहाँ पे आ जाएगा 23। फिर इस तरफ आ जाए, यहाँ पे 13 जवाब है, तो खाना नंबर 1 में 13 रखा, 2 में 14, 3 में 15 और 4 में 17 लिखेंगे एक अदद का इजाफा करके, और फिर आगे इसको इसी तरह से मुकम्मल कर देंगे, यानी 19 20 21 और 22। अब अजीज दोस्तों, ये दोनों खाने हमने पूरे कर दिए और दोनों ज़िले मुकम्मल कर दिए। सिर्फ एक बार इनको जमा करके देख ले, दाएं से बाएं और बाएं से दाएं, ताकि पता चल जाए कि कोई अदद या ये सही पूरा हो गया है या इसमें से कोई चीज़ बाकी तो नहीं बची, कोई गलती तो नहीं हुई है। तो इसके लिए सिंपल तौर पर पहले इस तरफ से इसको जमा करें, फिर इस तरफ से भी जमा करके देख ले। अगर दोनों जमे बराबर आ जाए तो इसका मतलब है कि ये मुकम्मल हो गया। अब 4 और 2 6 हो गया, तो यहाँ पे इसकी जमा हमने लिख दी 6, और फिर 2 1 3 3 और 2 5, तो ये हो गया 56। इसी तरह इस तरफ से भी जमा कर लें इसको, 5 और 1 6 हुआ, और 2 2 4 और 1 5, ये भी हुआ 56। तो ये 56 के साथ दुरुस्त यहाँ पे पूरा हो गया। अब इस तरफ आ जाए अजीजों, इसको भी इसी तरह से कर ले, 9 10 11 12 और 1 13, 13 का यहाँ पे 3 लिखा, असल 1 1 1 2 2 4 और 1 5, तो ये 53 हुआ। फिर इस तरफ से भी इसको देखें, 9 10 11 12 और 13, 13 का 3, असल 1 1 2 1 1 2 2 4 और 1 5, तो ये भी 53 जमा निकली इसकी भी।
اب اس 56 اور اس 53 پر عزیز دوستو ایسا کوئی پہاڑا پڑنا ہے جس کے ساتھ یہ مکمل طور پر پورا ہو جائے۔ تو جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں 56 پر اگر 14 کا پہاڑا پڑے تو 14 4 بار 56 ہوتا ہے۔ یہ سمپل اور سادہ ہے بالکل، یعنی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 14 کو 4 بار اگر پہاڑا پڑے تو یہ 56 پر پورا اتر جائے گا، لہذا 56 کو ہم اگلے عمل کے لیے یہاں پہ استعمال کریں گے اور 56 کو پہلے 14 کے ساتھ جمع کریں گے اور حاصل چھوڑ دیں گے جمع کرنے میں، بقیہ رکھیں گے ہمیشہ 6 4 10 کا 0 رکھا، 1 چھوڑ دیا 5 1 6، تو یہ 60 ہوا۔ بس عزیز دوستو پہلا نمبر جو فرنٹ پہ آنکڑا نکلا وہ نکلا 60 کا، تو یہاں پہ 60 رکھا۔ اب 60 میں سے 14 دوبارہ ہم جمع کریں گے اور 4 کا 4 اور 6 اور 1 7، تو یہ دوسرا نمبر 74 نکلا، تو یہ 74 بھی رکھ دیا۔ اب 74 میں 14 کو پھر جمع کیا ایک بار، 4 4 8 اور 7 اور 1 8، تو یہ 88 کا نمبر نکلا، تو یہ عزیزو یہاں پہ 88 رکھ دیا گیا۔ اب اسی 56 اور 14 کے ساتھ ہم دوسرا عمل کریں گے مائنس کا، جیسا کہ آپ جانتے ہیں، یعنی آپ 3 بار اس کو مائنس بھی کریں گے، 6 میں سے 4 نکلے تو 2 باقی بچے، 5 میں سے 1 تو باقی 4 بچے، تو یہ 42 ہوا اور یہاں پہ 42 لکھ دیا۔ اب 42 میں 14 دوبارہ مائنس کریں گے عزیز دوستو، تو 12 میں سے 4 کو نکالا، یہاں پہ 8 باقی بچے، یہاں پہ 3 میں سے 1 نکلا تو 2 اور یہ آ گیا 28۔ پھر 28 میں سے 14 کو مائنس کیا تیسری مرتبہ، تو 8 میں سے 4 4 اور 2 میں سے 1 1، تو یہ باقی بچ گیا 14۔ تو یہ ہیں وہ 6 آنکڑے جو 44 کی جگہ پہ عزیزو واپس انشاءاللہ تعالی فرنٹ پہ انہی میں سے ایک آنکڑا چل کر جائے گا اور بیٹھ کر جائے گا۔ اب آ جائے اس کے بیک کی طرف، بیک یعنی کہ یہاں پہ 53 کا عدد نکلا ہے اور اس پر کوئی پہاڑا پورا نہیں جاتا ہے 53 پر، تو جب اس طرح کی سچویشن آ جائے تو اس کا آسان طریقہ یہ ہے عزیز دوستو کہ اس میں سے یہ جو پہلا اکائی کا عدد بڑا عدد ہے اس میں سے ایک مائنس کریں اور اس کو 3 کے ساتھ ملا دے، 3 کے ساتھ ملا کے اس کو 4 کر لے، ٹھیک ہے جی۔ اگر 13 کرے تو پھر بھی وہ تاک ہی رہے گا، اس لیے 13 کرنے کا فائدہ نہیں ہے، اس میں جمع کر دیں تب ہی وہ کام بنے گا، لہذا یہاں سے 4 باقی بچے گا اور یہاں پہ کل 4 ہو جائے گا۔ اس طرح سے کریں اس کو، یعنی 5 میں سے 1 مائنس کیا تو یہ باقی بچ گئے 4، ٹھیک ہے جی۔ اب باقی جو 1 مائنس کیا تھا وہ اس 3 کے اندر جمع کیا تو یہ بھی 4 ہو گیا، ٹھیک ہو گیا۔ اب یہ بن گیا 44۔ تو عزیز دوستو اب 44 پہ آپ پہاڑا پڑیں گے جو کہ مکمل ہو جائے اور اس کے ساتھ پھر آپ 53 کو اگلا عمل لے کر چلیں گے، تو 44 کے ساتھ پہاڑا پڑنے پر 2 2 بار 4 2 2 بار 4 22 آگے۔ یہ سمپل اور سادہ سا کام ہے، بالکل 44 پہ پہاڑا پڑنا بہت آسان ہوا۔ چنانچہ عزیز دوستو اب 53 کو آپ 22 کے ساتھ جمع اور مائنس کریں گے، 3 2 5 5 2 7، یہ 75 ہوئے، تو پہلا نمبر یہاں پہ 75 لکھا ہم نے۔ پھر 75 میں 22 کو پھر جمع کیا، 5 2 7 7 8 9، یہ 97 ہوئے، تو 97 بھی یہاں پہ رکھ دیا۔ اب اس میں دوبارہ 22 کو جمع کریں ایک بار، 7 8 9، 9 کا 9 9 10 اور 1 11 کا 1 19 آیا، تو یہاں پہ 19 رکھ دیا۔ اب اس پر دوسرا عمل کریں گے مائنس کا عمل، یعنی 53 میں 22 کو مائنس کریں گے عزیزو، تو 3 میں سے 2 لیے، 1 باقی بچا، 5 میں سے 2 اور 3 بچا، یہ 31 ہوئے۔ اس کے نیچے لکھیں گے پہلے نمبر کے 31 اور پھر 31 میں سے 22 کا مائنس کریں گے تو 12 میں سے 2 نکالے، 11 میں سے 2 نکالے، پیچھے 9 باقی بچا اور یہاں پہ کچھ بھی نہیں ہے تو یہ 0 9 ہوا، یہاں پہ
09 نکلے گا عزیزو، اور پھر اس کے بعد اس میں سے 22 کو مائنس کریں گے، 9 میں سے 2 کو نکالا 7، یہاں پہ 10 کیے اور 10 میں سے 2 کو نکالا تو 8، تو یہ ہو گیا 87۔ تو یہاں پہ 87 کا یہ نمبر بھی جو آخر پہ حاصل ہوا، یہ بھی اس کے نیچے آپ رکھ دیں۔ تو یہ ہیں وہ 6 آنکڑے جو کہ بیک کے لیے نکلے ہیں ان کے ساتھ۔ اب یا تو آپ ان 6 کے ساتھ انہی 6 کو بیک آنکڑے کے طور پر استعمال کر لیں تب بھی ٹھیک ہوگا، ورنہ پھر اس کے ساتھ عمل کریں، اور وہ عمل کرنا زیادہ بہتر ہوگا عزیزو، جو کہ آسان ہے، اور اس کو کم کر کے آپ اس کے ساتھ فور کاسٹیں بنا سکتے ہیں۔ اس کے لیے سب سے پہلے یہ اکائی کا جو عدد ہے اس کو اور اوپر والی دہائی کو آپس میں اس طرح سے جمع کریں گے، 7 اور 1 8 ہوئے، تو یہاں پہ 8 لکھا، 5 اور 3 8 ہوئے، 88 ہو گیا۔ اب یہاں سے 9 اور 9 18 ہوئے عزیز دوستو، تو 18 کا 8 رکھیں گے، 1 کو چھوڑ دیا، پھر یہاں سے 7 کا 7 رکھا، تو یہ 87 کا نمبر نکلا۔ اب پھر اس کو بھی جمع کریں، 7 اور 1 8 ہوا، اور 8 اور 1 8 8 16 اور 1 17، 17 کا 87 ہوا، تو 7 ادھر ہم نے رکھ دیا۔ تو یہ 2 بار 87 اور 1 بار 88 آ گیا، تو 1 بار 87 کو آپ ختم کر دیں عزیز دوستو، اور 1 بار رکھ لے 88 اور 87 کو۔ اب یہاں پہ ایک چیز اور بھی آپ سمجھ لیں، چونکہ یہاں پہ نمبر کم نکلے ہیں، لہذا ایک بار اس کو دوسری طرف سے بھی جمع کر کے 2 آنکڑے مزید بنا لیں۔ یعنی آپ پہلے اس طرف سے کریں گے تو پھر اس طرح 78 آئے گا، یعنی اس کا الٹ کر لیں، تو بجائے 87 کے ایک نمبر آپ یہاں پہ 78 بھی رکھ لیں۔ تو یہ ہیں عزیز دوستو وہ 3 نمبر جو کہ ان کے ساتھ مل کر پوری فور کاسٹ بنائیں گے اس طرح سے۔ یعنی آپ کو یہ جو 6 نمبر ہیں یہ یہاں پہ آپ لکھ لیں۔ پہلے ہمارے پاس ہے 60 کا نمبر، اور پھر ہے 74 کا نمبر، اور اس کے بعد ہے 88 کا نمبر، اور عزیزو پھر 42 اور 28 اور 14۔ تو یہ ہیں وہ 6 نمبر، اور ان کے ساتھ یہ جو سینٹر لاسٹ نکلے ہیں یہ 60 88 60 87 اور اسی طرح سے 60 78، اور پھر نیچے 74 88 74 87 اور 74 78، اس طرح سے۔ پھر 88 ہے، 88 کو 87 کے ساتھ لگائیں اس طرح سے، اور 88 کو 7 کے ساتھ، 88 7 78 بھی کر لیں اس کو، اور 88 88 کا ٹنڈولا بنا لیں، بہتر یہی ہے عزیز دوستو، باقی کو رہنے دیں۔ 42 87 42 78 42 88، اور اسی طرح 28 78 اور 28 87 اور 28 88، اور اسی طرح سے 14 78 14 87 14 88۔ تو یہ بنے گی عزیزو فور کاسٹیں، اور یہ ہیں 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 اور 17، کل 17 فور کاسٹیں اس طرح سے بنی ہیں، اور انہی 17 فور کاسٹوں میں سے انشاءاللہ تعالی فور کاسٹ ون ہو کر جائے گی، اور سیکنڈ نمبر اسی میں سے ون ہو کر جائے گا۔ جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ پورا حساب میں نے بنا کے آپ کی خدمت میں پیش کر دیا ہے عزیزو، اور اس طرح سے آپ اس اہم ڈرا کو انشاءاللہ تعالی ون کر سکتے ہیں۔ مزید بھی آپ دوسرے سیکنڈ کی بھی فور کاسٹیں بنا لیں، اور یاد رکھیں یہ جو لمبی گیم ہوتی ہے عزیزو، اس کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ فور کاسٹیں بنائیں اور کم قیمت پہ رکھ کے ان کو پلے کریں۔ آپ جانتے ہیں فور کاسٹ اگر کم قیمت پہ بھی ون ہو جائے تو انشاءاللہ بہترین رزلٹ مل جاتا ہے۔ اس وجہ سے زیادہ آپشن استعمال کریں، اس پر کنجوسی نہ کریں، اور اس کو ایک ہی یا 2 ہی فور کاسٹوں پر یہ مانگنا چھوڑ دیں، یہ کہنا چھوڑ دیں کہ ایک ہی نمبر بنائیں یا 2 ہی نمبر بنائیں۔ نمبر زیادہ 15 والی جو گیم ہوتی ہے اس میں زیادہ سے زیادہ لاٹ آف آپشن یوز کیا کریں،
डेली वाली गेम में हमेशा कम ऑप्शन होते हैं। जो 15 दिन बाद गेम आती है उसके लिए ज़्यादा से ज़्यादा ऑप्शन आप रखा करें, ताकि क्योंकि उसमें कम से कम जो है वो अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं, इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा आप ऑप्शन रखें ताकि आपकी अपॉर्चुनिटी ज़्यादा से ज़्यादा हो जाए। आज की वीडियो में बस यहीं तक अजीज़ों। नए आने वाले अजीज़ों से गुजारिश है कि मेहरबानी करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। यहाँ इस चैनल पर इंशाल्लाह बेहतरीन और ऑथेंटिक रूटीन्स पेश की जाती हैं जो कि आपके लिए बहुत ही आला और हैरत अंगेज़ हैं, और इंशाल्लाह ताला ये ब्रेकेबल भी नहीं है और बेहतरीन काम करती हैं। अजीज़ दोस्तों, अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर भी करें। और अगर आप रितमो खेलने के शौकीन हैं, रितमो पसंद करते हैं, तो मेरे चैनल फेब स्पॉट पर तशरीफ़ ले आएँ। वहाँ पे मैं इंशाल्लाह ताला आपको मुकम्मल तौर पर रितमों की डेली वीडियो 8 PM के लिए बनाकर रखता हूँ, और अनकरीब मैं उसके लिए जजरे लगाकर भी रखूँगा जब थोड़े सारे दोस्त इकट्ठे हो जाएंगे। फेब स्पॉट का ये चैनल है अजीज़ दोस्तों, fabspot.com। इसको बनाने के लिए आप गूगल पर जाएंगे, गूगल पर fabspot.com लिख के वहाँ से इसको ओपन करें और वहाँ पे इसका अकाउंट बना लें। अकाउंट बना के वापस आके वीडियो का लिंक ओपन करें, या फिर वहीं पे सैयद बादशाह के नाम से इस पर मेरा चैनल है, सैयद बादशाह के नाम पर अजीज़ों मेरा चैनल है इस पर। और इस चैनल पर आप जाके तो रितमों की डेली वीडियो देख सकते हैं। उम्मीद है आज की वीडियो भी आपके लिए अहम और इन्फॉर्मेटिव होगी। इजाज़त फरमाएं, मिलेंगे इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट वीडियो में। और थाई लॉटरी का फ्रंट आंकड़ा और उसका बैक भी आपसे शेयर करेंगे इंशाल्लाह ताला फर्स्ट के लिए। तो अजीज़ दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाज़त फरमाएं। अल्लाह हाफिज़।